अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। नून लीग ने भी एक बहुत ही ज़बरदस्त यू टर्न लिया और इस यू टर्न की वजह भी आपके सामने रखते हैं। और ये एक अच्छा मेरे लिए तो देखना एक हौसला अफजा बात है कि बहुत से लोग जो हैं वो बात कर रहे हैं इसके ऊपर कि इस्तिस्ना किसी को भी नहीं होना चाहिए और लाइफ टाइम तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो इसके ऊपर जो है क्या क्या आवाज़ें उठ रही हैं, इस पर बात करेंगे तफसीलन। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने भी एक रद्दमल के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस आज की। उनकी जानिब से काफ़ी सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उन्होंने एक डिक्लेरेशन भी अपना जो है वो जारी किया है। इसके अलावा कुछ बात करेंगे इस बात के ऊपर भी कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बाहर निकले आज और कारखानों मार्केट में आज उन्होंने अचानक से दौरा किया। BRT में सफ़र भी किया। दिलचस्प उनकी वीडियो देखने को मिल रही थी। और दूसरी तरफ मरीम नवाज साहिबा के ऊपर भी कुछ बात होगी जो कि इस वक्त ब्राज़ील में मौजूद हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जी, सबसे पहले ज़रा तरमीम के ऊपर ही बात हो जाए। आईनी तरमीम के बारे में आपको पता है सेनेट में तो ये पेश हो चुकी है और सेनेट का इजलास छुट्टी वाले दिन भी बुला लिया गया है। वैसे एक बात है, जिन्होंने जाली फॉर्म 47 थमाए हैं इनके हाथ में, वो काम लेना भी खूब जानते हैं। मतलब है कि 26वीं तरमीम पे भी आपको याद होगा कि इन लोगों को कैसे अंदर बंद करके ना भेड़ बकरियों की तरह और बाहर से ताले लगा दिए थे कि बेटा जब तक तरमीम नहीं पास करोगे तब तक कोई बाहर नहीं निकल सकेगा। बल्कि कुछ लोगों के बारे में तो ये भी खबरें हमने सुनी थी कि उनके कोई अजीज़ अगर हॉस्पिटलाइज थे तो उनको हॉस्पिटल तक नहीं जाने दे रहे थे कि जनाब पहले तरमीम होगी उसके बाद कोई मेंबर जो है वो बाहर निकल सकेगा। तो ये तो इन बेचारे पार्लियामेंटेरियंस की, सो कॉल्ड पार्लियामेंटेरियंस की हालत की पड़ी है इन्होंने। तो जब उनका दिल करता है कि अब इनसे काम लेना है तो ऐसे वो कान से पकड़ के इनको वहाँ जाके बिठा देते हैं और उसके बाद चाहे इन्हें 5-5 दिन वहाँ पे बंद रखना पड़े, जैसे मुर्गी को डब्बों में बंद रखते हैं ना, तो ये उस तरह बेचारे अंदर बंद किए होते हैं। ये औकात होती है जब आपकी फॉर्म 47 जाली होता है। फिर आपको पता होता है कि अब आप इनके आगे चूं चुरा नहीं कर सकते, तो फिर जैसे अगले कहेंगे ना कि सारी रात एक टांग पे खड़े होके तरमीम पास करो, तो फिर आप बेटा करेंगे तरमीम पास एक टांग पे खड़े होके। तो वही हाल जो है ना वो इस वक्त पीपल्स पार्टी और नून और MQM इन तीनों जमातों का हुआ पड़ा है। और इस वक्त जो है छुट्टी वाले दिन भी उन्होंने बुला लिया है। अगर ये कहेंगे कि भाई कंटिन्यू रखना है सेशन और बिल्कुल 3 दिन लगातार इजलास चलेगा, तो मेरा ख्याल है कि बेचारे उस पर इनकार भी नहीं कर सकेंगे। आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि अज़रबैजान का सिर्फ 2 दिन का ट्रिप था वज़ीर आज़म का। तो भाई अगर उन्होंने आज आ ही जाना था तो ऐसी क्या इमरजेंसी थी कि कल आपने वफाकी काबीना का इजलास जो है वो वीडियो लिंक पे करके उनसे अप्रूवल ले ली और फटाफट उसी रोज 27वीं तरमीम का जो मुसव्वदा था वो सेनेट में पेश किया। इतनी क्या इमरजेंसी थी? या तो होता ना भाई उन्होंने 15-20 दिन बाद आना है भाई, तो अब इतने दिन नहीं रोक सकते, तो चलो भाई काम तो चलाना है, लिहाजा वीडियो लिंक पे ले लें। मतलब एक दिन भी डिले करने की उनको इजाज़त नहीं मिली कि भाई तुम एक दिन भी सांस अपनी मर्जी से नहीं ले सकते, पहले ये काम करो फिर बाद में आते रहना, मुल्क तुम्हारी कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। तो वो वाला हाल हुआ है वज़ीर आज़म साहब का। बहरहाल जी, अज़रबैजान से वो वापस आए हैं और उसके बाद उन्हें आकर अचानक से उन पर इंकशाफ हुआ। उन्हें पता चला कि जी नून लीग ने कहीं जो तरमीम है उस 27वीं उसके अंदर कहीं ये शिक डाल दी कि जनाब जो वज़ीर आज़म हैं उनको भी इस्तिस्ना हासिल होना चाहिए और जनाब बल्कि इतना ही नहीं बल्कि लाइफ टाइम भी होना चाहिए, जैसे सदर साहब को दे रहे हैं, क्योंकि सदर साहब ने भी अपनी ये चुपके से तरमीम डलवाई हुई है। फील्ड मार्शल साहब को मिल रहा है, तो जी वज़ीर आज़म साहब को भी इस्तिस्ना मिलना चाहिए। तो ये बात बेचारे हमारे मासूम से प्राइम मिनिस्टर साहब को पता नहीं थी। मतलब उन्होंने कल कैबिनेट मीटिंग की सदारत की है और अप्रूवल भी दी है मुसव्वदे की, लेकिन वो इतने भोले भाले थे, इतने मासूम थे कि उन्हें किसी ने पूछा तक नहीं कि भाई आपकी मर्जी से हम आपके लिए एक इस्तिस्ना हासिल करने जा रहे हैं, आपकी इजाज़त है या नहीं। मतलब तरमीम भी ये वाली, शिक भी ये वाली वज़ीर आज़म से मुतालिक थी, फिर भी किसी ने उन्हें नहीं पूछा और अपनी मर्जी से ही जैसे कुछ डाल दिया। अंदाज़ा लगाएं। तो आज जब वो वापस आए तो उन्हें अचानक इंकशाफ हुआ कि ओहो ऐसी भी कोई बात जो है वो ज़ेर बहस है। तो उन्होंने फिर इंतहाई आला अखलाकी मयार का मुजाहरा करते हुए ये कहा कि नहीं नहीं, मैं तो बिल्कुल अपने आप को अवाम के सामने जवाबदेह समझता हूँ, लिहाजा मैं ये कहता हूँ कि अगर ये कोई शिक डाली भी गई थी या डालने वाले हैं तो इसको फौरी वापस लिया जाए, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि जो अवामी नुमाइंदे हैं, हुक्मरान हैं, वो अल्लाह ताला के बाद जो अवाम हैं उसके सामने जवाबदेह होते हैं, तो उन्हें कोई इस्तिस्ना हासिल नहीं होना चाहिए। तो जनाब आज वो आके अपनी बड़ी बल्ले बल्ले करवा रहे थे कि वाह वाह वाह,
देखिए जी, क्या ज़बरदस्त प्राइम मिनिस्टर हैं, जिन्होंने खुद ही उन्हें एक फ़ायदा मिल सकता था, लेकिन उन्होंने वो फ़ायदा लेने से इनकार कर दिया और अखलाकी मयार की आला मिसाल कायम कर दी। तो वो जो उनकी बल्ले बल्ले हो रही है, उसके पीछे की कहानी उनके अपने चहीते अखबार जंग न्यूज़ के एक चहीते रिपोर्टर साले जाफिर साहब ने भी आज रिपोर्ट की है, जिसमें वो ये बता रहे हैं कि कल जो इजलास हुआ था, उस इजलास में खुद फारूक एच नाइक साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े सीनियर लॉयर हैं, आपको पता है, तो उन्होंने जो है जब ये तरमीम की बात हो रही थी कि जी वज़राए आज़मों को भी क्यों ना वो दे दिया जाए इस्तिस्ना, तो उन्होंने कहा कि अगर आप तमाम वज़ीर आज़मों को लाइफ टाइम इस्तिस्ना देंगे तो इसमें फिर ये ऑटोमेटिकली इम्प्लीमेंट होगा, जितने भी वज़ीर आज़म हैं, चाहे वो गुजर चुके हैं या आने वाले हैं, तो आप फिर किसी को इसमें रोक नहीं पाएंगे। तो ऐसे में तो फिर साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान भी हैं, फिर आपको जेल का ताला भी खोलना पड़ेगा, वो तो अगले दिन बाहर आ जाएंगे भाई। कि यानी अगर आप लाइफ टाइम ही किसी को इस्तिस्ना दे देंगे तो इसका मतलब तो ये कि भाई किसी वज़ीर आज़म के ऊपर कभी मुकदमा नहीं चल सकता, तो वो फिर लागू तो उनके ऊपर भी होगा कानून। तो उसके बाद फिर सबने कहा कि नहीं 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 नहीं, ये काम ना करो, तो लिहाजा वज़ीर आज़म को जो है वो इस इस्तिस्ना से बाज रखा गया इस तजवीज़ पर। ये उन्होंने रिपोर्ट किया। हालांकि बहुत से लोग कह रहे हैं कि अगर ऐसा करना होता तो वो लिख देते कि जी ऑनवर्ड्स जो वज़ीर आज़म हैं उनके ऊपर केस नहीं चलेगा। तो भाई अगर ऐसा वो लिख देते कि ऑनवर्ड्स जो वज़ीर आज़म हैं उनके ऊपर केस नहीं चला करेंगे, तो फिर तो बेचारे जो नवाज शरीफ साहब हैं वो तो महरूम रह जाते, उनको तो ये इस्तिस्ना ना फिर मिलता। साबिक वज़ीर आज़म तो वो भी हैं। अब हो सकता है कल कला को इमरान खान साहब गवर्नमेंट में आए तो वो कहें कि लो जी अब चलाओ नवाज शरीफ के ऊपर केस, क्योंकि इस तरमीम के तहत तो फिर नवाज शरीफ साहब को भी वो इस्तिस्ना ना मिलता। तो भाई उन्होंने कहा कि ये तो बड़ा मुश्किल काम हो जाएगा कि इमरान खान को जेल से निकालना पड़ जाएगा, तो लिहाजा ये वाली तरमीम निकालो। तो ये कहानी जो है वो काफ़ी आज सोशल मीडिया पर वायरल हुई है। लेकिन एक बात है कि मैं ये सोच रही थी कि क्या ऐसा कोई इस्तिस्ना अगर वाकई तरमीम में पास हो जाता तो इमरान खान साहब का पीटीआई का रद्दअमल क्या होता? वो इस पर बड़े खुश होते और आके वो कहते कि जी बल्ले बल्ले दरवाज़ा खोलो जेल का, या कुछ और। तो मैं सोच रही थी कि जो नैब तरमीम वाला केस था, आपको याद होगा इमरान खान साहब ने नैब तरमीम को चैलेंज किया था, और जब ये सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा था तो उस वक्त इन्होंने चूँकि ये नैब तरमीम के ख़िलाफ़ जाके कहा कि इनको जो है वो ख़त्म होना चाहिए, जो हुकूमती पार्टियाँ। अच्छा, अब ये जब मामला सामने आया तो इससे ये भी कहीं ना कहीं पाई जा रही थी लॉजिक कि शायद इमरान खान साहब को इन नैब तरमीम की ख़त्म होने से फ़ायदा हो जाएगा। तो इन्होंने क्या कहा कि जी ये तो फिर बाद की बात है, फ़िलहाल तो अभी केस में हम इसको डिफेंड करेंगे, क्योंकि इन लोगों ने अपने बहुत से केसेस नैब तरमीम करके ख़त्म करा लिए थे, शरीफ फैमिली और बहुत से दूसरे पॉलिटिशियंस ने। तो इन्होंने अपना तो फ़ायदे कर लिए, लेकिन इन्होंने कहा कि इसका फ़ायदा इमरान खान को तो हम पहुँचने नहीं देंगे। लेकिन इमरान खान साहब को फ़ायदा पहुँच सकता था। उस वक्त ये बिल्कुल एक परसेप्शन थी कि अगर ये नैब तरमीम कलदम करार दी गई तो फिर इमरान खान साहब को भी फ़ायदा पहुंच सकता है। लेकिन जनाब हुआ क्या, हुआ ये कि इमरान खान साहब ने ये बात सुप्रीम कोर्ट में ख़ुद दलाइल देते हुए भी कही कि अगर ये नैब तरमीम ख़त्म हो जाएं और इसको मैं केस हार जाऊं तो फिर ये भी बात है कि मुझे भी बताया जा रहा है कि फ़ायदा हो सकता है इसका, लेकिन मैं अपने फ़ायदे की बात नहीं कर रहा। मैं समझता हूं कि ये बात गलत है जो नैब में तरमीम की गई है, नैब लॉज में, उसके तहत जो इन्होंने अपने केसेस ख़त्म किए, मैं समझता हूँ ये गलत है। ये तरमीम जो हैं ये बहाल रहनी चाहिए, यानी जो उससे पहले वाला मुकदमात थे। और उन्होंने कहा चाहे उसमें मेरा भी मुकदमा बहाल रहे, भले मुझे भी आप कटहरे में खड़ा रखें, मुझे ऐसा फ़ायदा अपने लिए नहीं चाहिए जिससे कौम और मुल्क का नुकसान हो रहा हो। तो इमरान खान साहब का तो पॉइंट ऑफ व्यू उस वक्त ये था। अगरचे कुछ लोग बाद में रिपोर्ट करते हैं कि जनाब इमरान खान साहब तो केस हार गए थे और नैब तरमीम जो थी वो उसका फ़ैसला हुकूमत के हक़ में हो गया था। तो उसके बाद ये था कि इस मामले के ऊपर पीटीआई के वकला ने भी जाकर इमरान खान साहब की अलकादे ट्रस्ट केस में बरीयत के लिए दरख्वास्त दी थी कि जी अब इन नैब तरमीम के बाद जो है इमरान खान साहब को भी इसका फ़ायदा हो। लेकिन मुझे ये याद नहीं पड़ा कि उस शिक के तहत कोई बहस भी हुई थी इवन, क्योंकि मुझे तो याद नहीं पड़ा कि इसको इन्होंने उठा के, अक्सर मेरा ख्याल है इग्नोर कर दिया था जजेस ने, ऐसी कोई बात भी नहीं थी, या पता नहीं ये किस मरहले पे दायर हुआ था मामला सारा। लेकिन बहरहाल वो आपने भी देखा, हमें भी देखा कि कोई भी कानून हो उसमें इमरान खान को फ़ायदा नहीं होना, भले वो लिखा हुआ कानून मौजूद ही क्यों ना हो। अब कानून तो ये भी कहता है कि जो आपकी ज़मानतों के फ़ैसले हैं वो आपके जल्द अज जल्द होंगे, जबकि इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तली या ज़मानत का जो फ़ैसला है अलकादिर में, वो आप देखिए जनवरी से सज़ा आई हुई है
اور اب نومبر ہو گیا, پورا سال گزر گیا, لیکن ان کا کیس نہیں لگا. ارلی ہیئرنگز کی درخواستیں دے دے کے بیچارے وکلا کے جوتے گھس گئے ہیں, لیکن ان کے مقدمات سماعت کے لیے لگ نہیں رہے. تو عمران خان کو تو کچھ لکھا ہوا ہوگا بھی, تو یہ اس کو فائدہ نہیں دینے دیں گے, یہ تو ہمیں پتہ ہے, کیونکہ یہ کون سا کوئی آئین اور قانون کے مطابق چلتے ہیں. لیکن خوف اتنا تھا کہ یہ نہ ہو کہ بھائی اگر ہم استثناء والا معاملہ کر دیں تو اس کا فائدہ کہیں عمران خان کو بھی ہو جائے. بہرحال جی, یہ ساری کہانی تھی انٹرسٹنگ. لیکن ایک بات اچھی جو ہوئی ہے وہ یہ کہ یہ استثناء والے معاملے پر ایک بحث تو بہرحال کھلی ہے, اور بہت سے جو لوگ ہیں وہ اس کے اوپر آواز اٹھا رہے ہیں, جبکہ میں یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی. خیر میں نے تو بہت زوردار طریقے سے پچھلے ولاگ میں اس کے اوپر بات کی ہوئی ہے, لیکن میرا خیال یہ تھا کہ جو ہمارے ہاں کا ایک ماحول ہے اس وقت, اس میں کم از کم کوئی شاید ہی ہو جو کہ فیلڈ مارشل صاحب کے استثناء کے اوپر تنقید کرے, یا یہ سمجھے کہ بھائی اس کو نہیں ہونا چاہیے, اس پہ کھل کے کوئی آواز اٹھائے. لیکن انٹرسٹنگلی میں آج دیکھ رہی تھی کہ بہت سے لوگوں نے اس کے اوپر کھل کے بات کی, اور انہوں نے کہا کہ استثناء ہونا ہی نہیں چاہیے, چاہے وہ صدر کی بات ہے, چاہے وزیر اعظم کی بات ہے, چاہے فیلڈ مارشل کی بات ہے, چاہے کسی کی بھی بات ہے. تو یہ استثناء والی گیم جو ہے وہ کسی کے لیے بھی نہیں ہونی چاہیے, ہر کسی کو اکاؤنٹیبل ہونا چاہیے. اور آج بہت سے لوگوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ کھل کے آواز اٹھائی ہے. تحریک تحفظ آئین پاکستان نے بھی آج ایک پریس کانفرنس کی, اور اس پریس کانفرنس میں ایون مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب نے بھی باقاعدہ نام لے کر کہا کہ جو بھی ترامیم پرسن اسپیسیفک ہوتی ہیں, یعنی شخصیات کو ذہن میں رکھ کے ان کے فائدے یا نقصان کے حساب سے کی جاتی ہیں, وہ ایسا قانون کسی بھی طور قابل قبول نہیں ہوتا, اور نہ ہی اس کا کوئی ملک و قوم کو فائدہ ہوتا ہے. کیونکہ آپ نے جب بھی کوئی ترامیم اگر کرنی بھی ہوں تو اس کا مقصد تو یہ ہونا چاہیے کہ ادارے بہتر ہوں, ملک و قوم کو فائدہ ہو, نہ کہ یہ کہ جی فلاں شخصیت کو فائدہ ہو, فلاں شخصیت کو نقصان ہو. تو انہوں نے کہا کہ ایسا لگ رہا ہے ان ترامیم کو پڑھ کے کہ جیسے آپ نے باقاعدہ ذہن میں رکھ کے کہ جی عمران خان کو نقصان ہو, فیلڈ مارشل کو فائدہ ہو, وزیر اعظم کو فائدہ ہو, صدر کو فائدہ ہو, فلاں کو نقصان ہو. تو ایسا لگ رہا ہے کہ اس کے مطابق آپ نے جو ہے ایون ججز کے حوالے سے آپ دیکھ لیں کہ جناب فلاں جو جج ہے اس کو فائدہ ہو, اور فلاں جو 2-3 ججز ہیں یہ اچھا نہیں لگ رہے, ان کو نکالنے کی تیاری ہو. تو ایسا لگ رہا ہے کہ ذہن میں شخصیات کو رکھ کے جو ہے آپ پوری پراپر پلاننگ کر کے یہ ترامیم لے کے آئے ہیں. تو انہوں نے یہ بڑی کھل کے آج بات کی ہے. اسی طرح سے محمود خان اچکزئی صاحب نے بڑی کھل کے بات کی, اور انہوں نے کہا کہ یہ ترامیم جو ہے اس کے خلاف ہم پوری مزاحمت کریں گے, ہر طرح کی آواز اٹھائی جائے گی. آج سے ہماری یہ جو تحریک ہے وہ سٹارٹ ہے. یہ باتیں انہوں نے پہلے بھی کی ہیں, لیٹ سی کہ وہ عملی طور پر کوئی اس کی حکمت عملی بھی دے پاتے ہیں یا نہیں, لیکن کم از کم انہوں نے آج اس کے اوپر کھل کے بات ضرور کی ہے. اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی بات کی ہے کہ یہ جو معاملہ ہے کہ احتجاج کرنے والوں کے اوپر ہی آپ چڑھ دوڑتے ہیں, تو اس کے اوپر بھی انہوں نے کہا کہ یہ کیا طریقہ ہے کہ کوئی بھی اگر شخص اپنے کسی بھی طرح کے مطالبات کے حق میں سڑک پر آ رہا ہے تو آپ اتنی اس سے جو ہے وہ یوز آف فورس کے ساتھ اس کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں. مذہبی جماعت آئی, آپ نے ان کو جو ہے وہ گولیاں مار دیں, تو آپ کیا چاہ رہے ہیں, آپ سوسائٹی کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں؟ آپ تو سوسائٹی کو اس طرف نہیں لے کر جا رہے کہ پھر کل کو لوگ کہیں گے کہ بھائی ہم بھی پھر آپ کے مقابلے میں بندوق اٹھا لیتے ہیں. کہ جب آپ منہ سے ہماری کی ہوئی بات, پرامن طریقے سے ہمارا کیا ہوا احتجاج آپ کے لیے قابل قبول اگر نہیں ہے, تو کل پھر لوگ مجبور ہو جائیں اس بات کے اوپر کہ وہ آپ کے خلاف ہتھیار اٹھا لیں. تو آپ یہ کرنا چاہ رہے ہیں, تو آپ سوچیں کہ آپ سوسائٹی کو الٹیمیٹلی کس طرف لے کر جا رہے ہیں. تو یہ بڑی امپورٹنٹ ان کی بات تھی, اور واقعی یہ سوچنے والی بات ہے کہ جب آپ عام لوگوں کی آواز سننا بند کر دیتے ہیں تو پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے, سوسائٹی آپ کی کسی ایک سیچوریشن پوائنٹ پر جا کر انارکی کی طرف چلی جاتی ہے. تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ کم از کم آپ لوگوں کے لیے بریدنگ سپیس رہنے دیں, ان کی آواز سنیں, ان کی بات سنیں, ان کو کچھ نہ کچھ کہنے کا موقع تو دیں. لیکن اگر آپ ہارڈ اسٹیٹ کر کے جو ہے وہ پکڑ کے لوگوں کے سانس بند کر دیں گے, تو پھر وہاں پر اختلاف رائے کی گنجائش نہیں چھوڑیں گے, تو لوگ بھی پھر آپ کے ساتھ ہارڈ ہی آئیں گے. پھر آپ کیا کہیں گے کہ جی یہ لوگ ہارڈ کیوں ہمارے اوپر آ رہے ہیں. تو یہ اس وقت کی جو ہے سچویشن بن چکی ہے. اچھا, اب اس سارے معاملے کے اوپر جو ہے ایک اور جو انٹرسٹنگ بات ہے وہ خود عدلیہ کی بھی ہے, اور عدلیہ کی بات کے اوپر تو مجھے ویسے یاد آ رہا تھا, آج میں نے کہیں پڑھا, کسی نے کامنٹ لکھا ہوا تھا کہ جی عدلیہ نے, بلکہ ہاں یہ مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب نے کیا ہوا تھا, بڑا اچھا پوائنٹ ان کا تھا کہ عدلیہ نے تو خود 26ویں اور 27ویں ترمیم کے لیے باقاعدہ خود نمبرز پورے کر کے دیے اس حکومت کو. حالانکہ سب سے زیادہ جو نقصان ہوا ہے وہ آپ کی ان ترمیموں کے نتیجے میں عدلیہ کے ادارے کو ہوا ہے. آپ کے ججز کی, ان کی آرڈرز کی کوئی وقت نہیں رہ گئی. سپریم کورٹ تو ویسے ہی آپ نے سیشن کورٹ میں بدل کے رکھ دی ہے.
تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے ہی ادارے کو نقصان پہنچانے کے لیے یہ ساری سہولت کاری بھی کس نے کی ہے؟ خود عدلیہ کے ججز نے. کس طرح کہ آپ نے اٹھا کے ان کو پوری وہ جو ایک قاضی صاحب کی سہولت کاری تھی کہ جس میں انہوں نے جو 63A والا آرٹیکل تھا کہ جی کوئی بھی پارٹی پالیسی کے خلاف جا کے ووٹ کرے وہ کنسیڈر بھی ہوگا، وہ کام کر دیا. اس کے بعد جناب 26ویں ترمیم کروا لی. اس کے بعد 27ویں ترمیم کے لیے 26ویں ترمیم کے بعد بننے والے آئینی بنچ نے اٹھا کے مخصوص نشستوں کا تحفہ بھی اس حکومت کو دے دیا، جس کے نتیجے میں ان کے پاس 2/3 میجورٹی پوری ہو گئی اور انہوں نے 27ویں ترمیم کر ڈالی، جس کے نتیجے میں باقی رہی صحیح عدلیہ کے اوپر بھی چھری پھیر دی گئی. تو مجھے اس سے وہ بات یاد آ رہی تھی کہ کبھی آپ نے دیکھا ہو کہ یہ قربانی کی ویڈیوز کافی لوگ وائرل کرتے ہیں جب قربانی کی عید ہوتی ہے، تو اس میں کوئی لاکھوں میں کوئی ایک ایسا جانور بھی ہوتا ہے جو خود ہی قصائی کو دیکھ کے نا آگے چپ کر کے آگے لیٹ جاتا ہے کہ چل بھائی چلا لے تو چھری. تو مجھے عدلیہ کا حال نا آج کل وہی لگ رہا ہے کہ مطلب ہے کہ انہیں پتہ ہے کہ انہوں نے ہمارے اوپر جو عدلیہ کا ادارہ ہے وہ ختم تو کر رہی ہیں، چھری تو چل رہی ہیں، تو لہٰذا وہ خود ہی سہولت کاری کر کر کے جو ہے وہ ان کے آگے پیش ہو رہے ہیں کہ لو جی کر لو. تو یہ حال کیا ہے عدلیہ کے ججز نے، اعلیٰ عدلیہ کے ججز نے خود اپنے اور اپنے ادارے کے ساتھ، صرف اس لیے کہ 3-4 لوگ بینیفیشل ہونا چاہتے تھے، 3-4 آپ کے ججز جو تھے وہ فائدہ اٹھانا چاہتے تھے، انہوں نے پورے کا پورا ادارہ جو ہے اس کو تباہ و برباد کر دیا. تو یہ صورتحال جو ہے وہ ان کے ساتھ ہوئی ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی صاحب آج کارخانوں مارکیٹ میں پہنچے. وہاں پہ جناب اچانک دورہ تھا ان کا اور وہاں لوگ ان کو دیکھ کے کافی ایکسائٹیڈ ہو گئے، بڑی جمع غفیر اکٹھا ہو گیا، پورا جلسہ ہی لگ رہا تھا. اور انہوں نے پھر عمران خان زندہ باد کے نعرے لگانا شروع کر دیے. وزیر اعلیٰ صاحب بھی جو ہے وہ گاڑی سے باہر نکلے، ان کو بھرپور طریقے سے رسپانس بھی دیا. اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے BRT میں سفر بھی کیا. BRT میں وہ عام لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے BRT کے اندر اور ان کی بات بھی چل رہی تھی، ان کے مسائل سن رہے تھے. ایک شخص نے وہیں پر کچھ ہسپتال سے ریلیٹڈ معاملے کے اوپر بھی ان سے شکایت کی، تو انہوں نے اسی وقت موقع کے اوپر اس کے بھی احکامات جاری کیے. تو وہ ویڈیوز جو تھیں وہ آج کافی وائرل تھیں. تو مجھے لگتا ہے کہ سہیل آفریدی صاحب جو ہیں، اچھا ایک تو جو ان کے لیے لوگوں کا ایک پیشن اور محبت نظر آ رہی تھی، تو وہ آپ کو ایک فرق نظر آتا ہے کہ جب آپ ایک عوامی وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں، جب آپ ایک عوام کے ووٹوں سے منتخب وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں، تو تب لوگ آپ کے ساتھ کیسے والہانہ محبت پیش آتے ہیں اس کے ساتھ. اور جب آپ کریٹڈ اور ڈیزائنڈ قسم کی وہ کرتے ہیں نا اپنے لیے، اپنی مشہوری کے لیے جو کیمپین، تو وہ بھی پتہ لگ جاتی ہے کہ وہ کیا ہے. تو بہرحال میں پھر پہلے بھی کہا تھا، میں پھر سمجھتی ہوں کہ سیکورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے وزیر اعلیٰ کو اس طرح کی چیزوں سے ذرا محتاط رہنا چاہیے. لیکن یہ بھی بات ہے کہ ان کو شاید اس بات کا اندازہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں ان کی جو ویڈیوز اور یہ وہ جی ادھر وہ چلے گئے، ادھر چھاپا مار دیا، ادھر یہ کر دیا، تو اس کی وجہ سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس بات کو کمپیئر کر رہے ہوتے ہیں کہ جی باقی وزیر اعلیٰ کیوں نہیں ایسا کرتے یہ وہ. تو سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ اس دن پناہ گاہ پہنچے ہوئے تھے، انہوں نے وہاں جا کے کھانے کا معیار چیک کیا، ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھایا. ویسے عمران خان صاحب بھی ایسا کر چکے ہیں. پھر اس کے بعد آج بھی وہ باہر نکلے ہوئے تھے، تو انہوں نے وہاں پہ بھی لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ ان کے مسائل سنے، احکامات دیے. اچانک چھاپا انہوں نے ہسپتال کا مارا، BRT پہ گئے. تو وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ان کی آج ویڈیوز جو ہیں وہ کافی زیادہ وائرل ہوئی ہوئی تھی. تو لگتا یہی ہے کہ وہ یہ شو کرنا چاہتے ہیں کہ وہ کام کر رہے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ وہ صرف ایک احتجاجی وزیر اعلیٰ ہیں اور وہ بس جا کے بیٹھ جائیں گے سڑکوں پر اور وہ عمران خان کا کوئی مجاور ہے، دیوانہ ہے کہ جو جا کے ڈیالہ جیل کے ساتھ ٹکرے مارے گا. بلکہ وہ اپنا امیج یہ بتانا چاہتے ہیں کہ وہ ایک پرفارم کرنے والا شخص بھی ہو سکتے ہیں. کوئی یہ مت سمجھے کہ اگر وہ نوجوان ہیں، اگر وہ خیبر سے ہیں، تو ان کو جو ہے وہ آج کے دور کے تقاضوں کا پتہ نہیں ہے کہ انہوں نے کہاں اور کیسے ڈیلیور کرنا ہے. تو وہ میرا خیال ہے کہ اب اس پہ بھی فوکس کر رہے ہیں کہ انہوں نے اپنا جو ایک یہ والا امیج ہے اس کو بھی بحال رکھنا ہے کہ جناب ہم ڈیلیور بھی ساتھ کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہم صرف عمران خان کی رہائی کی پیچھے جو ہے وہ چل پڑے ہیں، بلکہ ہم ساتھ ساتھ عوام کے جو مسائل ہیں ان کو بھی ایڈریس کر رہے ہیں. اور اسی لیے جو انہوں نے یہ اس دن خیبر کے علاقے کے لیے اور باقی قبائلی علاقوں کے لیے 1000 ارب روپے کے ترقیاتی جو پیکج ہے اس کا اناؤنسمنٹ بھی کیا. اور میں نے کل سنا ہے کہ اس کے اوپر باقاعدہ مختلف پلانز بھی انہوں نے مانگ لیے کہ کیا کیا منصوبے ہو سکتے ہیں جن پہ کام کیا جائے. اور اس کے بعد اسی طرح جو باقی معاملات ہیں اس کے اوپر ان کی جو ایک یعنی آپ سمجھ لیں کہ وہ کام کی رفتار ہے اس کو وہ بڑھا رہے ہیں، تو جس سے یہ لگ رہا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس کو انہیں ڈیلیور کرنے کی طرف بھی توجہ رکھنی ہے. اور پھر
اس سارے معاملے کو رکھنا بھی ہے ریکارڈ کے اوپر. ایسا نہیں ہے کہ خاموشی سے آپ کرتے جا رہے ہیں لیکن وہ کہیں ریکارڈ پہ آئے گا نہیں, تو پھر لوگ یہی تنقید کرتے رہیں گے کہ جی وہ کیا کر رہے ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں, وہ تو جا کے بس اڈیالہ میں بیٹھ جاتے ہیں, دھرنا دے دیتے ہیں, یہ کرتے ہیں. تو انہوں نے اس کو ریکارڈ پہ رکھنے کی بھی پلاننگ کر رکھی ہے کہ جناب یہ سب چیزیں ریکارڈ پہ بھی ہوں تاکہ ان کو پتہ ہو کہ جی ہم عوام کے لیے بھی ڈیلیور کر رہے ہیں. تو ایک ڈفرینٹ آپ کو وزیر اعلیٰ جو ہے خیبر پختونخوا کا ان کمپیریزن ود علی امین گنڈا پور صاحب, ایک ڈفرینٹ آپ کو وزیر اعلیٰ جو ہے اس وقت نظر آ رہا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.